अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ मुहिम के दूसरे मरहले का ऐलान कर दिया गया, जो 1 सितंबर से 30 नवंबर 2025 तक जारी रहेगा। इस सिलसिले में 3 अक्टूबर बरोज़ जुमा सुबह 8 बजे से दोपहर 2 बजे तक मुसलमानों से अपने कारोबार और दफातर पुरअमन तौर पर बंद रखने की अपील की गई। ताहम अस्पताल, मेडिकल स्टोर और दीगर एमरजेंसी खदमात इस एहतजाज से मुस्तस्ना रहेंगे। ये बात मौलाना महफूजुर रहमान फारूकी रहमानी, रुकन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड व मारूफ मजहबी शख्सियत ने अपने दौरे आदिलाबाद के मौके पर जमात सदर हाफिज पटेल की क़यामगाह पर मुनक़दा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन, हम इस वक्त एक अहम मीटिंग के सिलसिले में और प्रेस कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हैं। आदिलाबाद के मशहूर तारीख़ी शहर में आज प्रोग्राम था। उसकी मुनासिबत से यहाँ पर हमारे प्रेस के अहबाब आए हुए हैं। दरअसल ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने एक मरहले की लड़ाई माशाअल्लाह बहुत ही अच्छे अंदाज से वकला के ज़रिए से, अदालतों से और सड़क पर उतर कर अवामुन्नास मुसलमानों के ज़रिए से एक लड़ाई लड़ी है और उसका एक मरहला ख़त्म हुआ। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ज़िम्मेदारान ने इस मुल्क की सालमियत और इस मुल्क के दस्तूर के मुताबिक पूरे मुल्क में एक तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ मुहिम चलाई है। दस्तूर बचाओ, तहफ़्फ़ुज़ बचाओ, जलसे किए, जुलूस किए, एहतजाजी धरने दिए और कलेक्टर और गवर्नर को मेमोरेंडम दिए। अपने अपने इलाके के वज़राए आला से मुलाकातें की। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ पेश रफ्त हुई है और अभी हालिया सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने कुछ उम्मीद जताई है, लेकिन अभी एक तवील लड़ाई हमें लड़ना पड़ेगा और जिद्दोजहद करना पड़ेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को हमारे वकला के ज़रिए से, हमारे अकाबरीन और बुज़ुर्गों के ज़रिए से जो मुतालबात रखे गए हैं, जो डिमांड रखे गए हैं, उनमें से अभी जजेस हज़रात ने जो है उसे सीरियस नहीं लिया है। चूँकि ये मरहला कोर्ट के अंदर है, सुप्रीम कोर्ट में है, उसकी इज़्ज़त और एहतराम हम भी करते हैं और हमें उम्मीद है कि मुसलमानों को इंसाफ मिलेगा। तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ कमेटियाँ पूरे मुल्क के अंदर बनी हुई है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जहाँ जहाँ मेंबरान हैं वो फिर से सरगर्म होकर अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे मरहले का आगाज़ कर दिए हैं। मेरा ताल्लुक़ चूँकि औरंगाबाद से है, तो अभी हमने औरंगाबाद के अंदर यौम दुआ मनाई और इसी तरीक़े से अब 3 अक्टूबर को जुमा के दिन पूरे मुल्क के अंदर मुसलमानों से हमारे ज़िम्मेदारों ने अपील की है कि वो सुबह 8 बजे से लेकर जुमा के बाद 2-3 बजे तक के अपने कारोबार खुशदिली के साथ बंद रखें। एक बात जहन में रहे कि हमारे बोर्ड से ताल्लुक़ रखने वाले ज़िम्मेदार हो या कोई मुस्लिम तंजीमों के जमीयतुल उलमा, जमात इस्लामी, अहले सुन्नत वल जमात या जमीयत अहले हदीस, ये सारी तंजीमों के लोग हमारे साथ हैं, लेकिन इन सब से भी हमारी गुजारिश है कि वो ज़बरदस्ती ना करें। और इसमें इस्तिस्नाई सूरत जो है वो मेडिकल और हेल्थ से मुताल्लिक़ जो दवाखानों वगैरह की सरगर्मियाँ हैं वो उनको छूट दी गई है। वो बंद में शामिल न भी हो तो चलेगा, लेकिन इस बंद को हम पुरअमन तरीक़े से
ایسا منائیں کہ ملک کے اندر ایک اچھا میسج جائے. دھرنے ہوتے، میمورنڈم ہوتے، اس میں ہلڑ بازی نہیں ہوتی ہے، اس میں نعرے بازی نہیں ہوتی ہے، اس میں کسی توڑ پھوڑ کا تعلق نہیں ہوتا ہے، کوئی جذباتی نعروں کا نہیں ہوتا ہے. لہذا ہم ایک پرامن طریقے سے ہمارے اپنے بھائیوں سے اپنے ساتھ جو صدمہ ہو رہا ہے، جو ہمارے ساتھ واقعہ ہو رہا ہے، اس کے غم و غصے کے اظہار میں جمہوریت میں ہمارا حق ہے کہ ہم ملک کے حکمرانوں کے سامنے احتجاج درج کروائیں. لہذا 3 اکتوبر کو پورے طریقے سے اپنے مسلم محلوں کے اندر بند منا کر مسلمانوں کی طرف سے حکومت سے اور سپریم کورٹ سے یہ مطالبہ کریں کہ تحفظ اوقاف کے سلسلے میں ہمارے وکلاء نے جو ریٹ پیٹیشن میں پوائنٹ داخل کیے ہیں ان سب پر نظر ثانی کر کے کوئی ایک ایسا فیصلہ آئے جس میں جمہوریت بھی باقی رہے، تحفظ اوقاف بھی باقی رہے. ایک مسئلہ ہم اور ہمارے اکابر ملک کے حکمرانوں تک کے اور دوسری کمیونٹی کے جو لوگ ہیں ان تک کے یہ پہنچانا چاہتے ہیں کہ اصل میں اوقاف ایک تو یہ ہے کہ کمیٹیاں ہیں بنی ہوئی، بورڈ ہے تحفظ یہ جو ہے، اور دوسرا اس کے تحفظ کے سلسلے میں کمیٹیاں بنی ہیں. یہ دونوں چیزیں الگ ہیں. وقف بورڈ الگ ہے انتظامی طور پہ اور تحفظ اوقاف کمیٹیاں الگ ہے. وقف کی حفاظت کے لیے پورا ملک اور بورڈ اٹھا ہوا ہے، اور گڑبڑ جہاں پر ہوئی یا جنہوں نے کیا ہے ابھی اس وقت لڑائی میں وہ ہمارا نشانہ نہیں ہے اور نہ ہی ہم انہیں ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں. اور حکومت سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ نے خیرات میں ہمیں یہ اوقاف نہیں دیا ہے اور نہ ہی آپ سے پہلی کسی حکومتوں نے ہم کو خیرات میں زکوٰۃ میں دیا ہے، بلکہ ہمارے آباء و اجداد نے، مسلمانوں کے آباء و اجداد نے اپنے خون پسینے کی کمائی، حلال کمائی کے ذریعے سے تھوڑا تھوڑا جمع کر کر کے غریب مسلمانوں کے لیے، غریب مسلمانوں کے ایجوکیشن کے لیے، یتیموں اور بیواؤں کے لیے یہ اوقاف کا تصور دیا تھا. بہت کم کمیونٹی کے اندر ایسے منظم طریقے سے کوئی وقف کرتا ہوگا. آپ گجرات جاؤ، آپ یو پی جاؤ، بہار جاؤ، آپ پورے ملک کے کسی بھی آندھرا، کرناٹک، کسی مہاراشٹر، کسی بھی صوبے کے اندر جاؤ، آپ کو ہر جگہ اوقاف کے اندر جو ہے زمینیں، پراپرٹیاں، قبرستان، مساجد، مقابر، اسی طریقے سے خانقاہیں، یہ سب کے سب وقف کیے اور کئی سو ایکڑ زمین، ہزاروں ایکڑ زمینیں دے کر وہ بیچارے گئے ہوئے ہیں. وہ چاہتے تھے کہ وقف کے منشے کے مطابق استعمال کیا جائے. لیکن افسوس یہ ہے کہ آنے والی جتنی بھی حکومتیں رہی انہوں نے ہمارے ساتھ ظلم کیا، ناانصافی کی، اور ہم نے جو ان کے ساتھ کیا ہے اس کی ایک ہی مثال دیتا ہوں میں. چونکہ ہمارا تعلق اورنگ آباد سے ہے، اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آپ پڑھیے، آپ کو تاریخی اعتبار سے دستاویزات ملیں گے کہ اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے ہندوؤں کو جو ہے مندروں کو، مٹھوں کو، ان سب کو جو ہے ایک ایسی زمین دی کہ وہ مندر چلا سکے اس کے اخراجات سے، مٹھ چلا سکے اس کے اخراجات سے، کرسچن حضرات کو بھی دی. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ مسلم حکمرانوں نے اس میں دان کا کام کیا ہے، مسلمانوں کے آباء و اجداد نے دان دینے کا کام کیا ہے. یہ کسی کی خیرات میں ملی ہوئی زمین نہیں ہے، اس لیے ہم اپنی زمین، اپنے آباء و اجداد کی زمین پر اپنا حق بتلا رہے ہیں، حق جتلا رہے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں پرامن طریقے سے یہ احتجاج کا مرحلہ گزار لیں. اس کے بعد آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے دھیرے دھیرے جو ہے آپ کو ہدایتیں آتے جائے گی. یہاں کے ذمہ دار علماء اکرام جو ہے اور یہاں کی تنظیمیں اس کو انجام دیتے رہے گی. اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کے فیصلے فرمائے اور جو ہے شر اور بربادی سے اور تحفظ کے ختم ہونے سے اور برباد ہونے سے اللہ تعالیٰ حفاظت فرما لے.